اب میں کسی تمہید کے بغیر نکہت امروہی کو دعوت سخن دے رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہمیں نوازے. محترمہ نکہت امروہی صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھیونڈی قدردانوں کا شہر ہے اور میں اسی حوالے سے چار مصرے حاضر کرتی ہوں, سنیے گا. ایک معمول سے مزدور کی بیٹی ہوں میں, سنیے گا. ایک معمول سے مزدور کی بیٹی ہوں میں, مجھ کو بگڑے ہوئے حالات سے ڈر لگتا ہے. لوگ سسرال میں بہوؤں کو جلا دیتے ہیں, لوگ سسرال میں بہوؤں کو جلا دیتے ہیں, بس یہی سوچ کے بارات سے ڈر لگتا ہے, بس یہی سوچ کے بارات سے ڈر لگتا ہے. ہم ہمارے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا بڑا شور مچاتے ہیں, اگر ایسا ہو جائے تو ہو جائے گی ہر ایک دعا خود بخود قبول, ہو جائے گی ہر ایک دعا خود بخود قبول. تم آخری پہر شعر میں اہلیہ نے بھیونڈی کی نظر کرتی ہوں کہ چھو کر نہ جا سکے گا کوئی حادثہ تمہیں, چھو کر نہ جا سکے گا کوئی حادثہ تمہیں, گھر سے چلو تو جان کا صدقہ دیا کرو, گھر سے چلو تو جان کا صدقہ دیا کرو. شعر بہت اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ. ایک مطلع دو شعر حاضر کرتی ہوں, پسند آئے تو دعاؤں سے نوازیں. حرف سادہ جس سمجھا وہ پہیلی نکلی, حرف سادہ جس سمجھا وہ پہیلی نکلی, میری دشمن میرے بچپن کی سہیلی نکلی, میری دشمن میرے بچپن کی سہیلی نکلی. مسئلہ کون سا تھا کون سی مجبوری تھی, مسئلہ کون سا تھا کون سی مجبوری تھی, بھائی بیٹھے تھے بہن گھر سے اکیلی نکلی, بھائی بیٹھے تھے بہن گھر سے اکیلی نکلی, بچھڑے لوگوں کو اچانک میری یاد آنے لگی, بچھڑے لوگوں کو اچانک میری یاد آنے لگی,
जब मेरे नाम बुजुर्गों की हवेली निकली। अच्छा है, बहुत अच्छा। जब मेरे नाम बुजुर्गों की हवेली निकली। बहुत बहुत शुक्रिया आजिन, बहुत शुक्रिया। मैं असिस्टेंट हेडमास्टर रईस हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज जनाब मुखलिस मधु से दरख्वास्त गुजारूँ कि आप इस तमसीली शायरा को इनाम से नवाजें। सामईन और हाजरीन, आइए देखते हैं कमाल क्या है। जाहिर सर तवज्जा चाहूँगा कि खिजा की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है। हवा की जद पे दिया जलाना जला के रखना कमाल ये है। ज़रा सी लग्जिश पे तोड़ देते हैं सब ताल्लुक ज़माने वाले, सो ऐसे वैसों से ताल्लुक बना के रखना कमाल ये है।